کھانے کے بعد اگر لیرنگز میں اسکریپنگز ہوں اور کھانسی کھانے کے بعد خاص طور پر ہو تو اس میں ڈروسرا اچھی دوا ہے. یعنی ایک کالی کھانسی نہیں، میں عام کھانسیوں کی بات کر رہا ہوں. اس کی جو کھانسی ہے وہ ٹھنڈی چیزیں پینے سے بڑھتی ہے. کیوپرم میں نے آپ کو کھانسی بتائی تھی نا. اور ٹھنڈے پانی سے بڑھتی ہے، ٹھنڈ آرام آتا ہے. ہاں، ٹھنڈ سے فائدہ ہوتا ہے، لیکن اس میں ایک تضاد بتانا بھول گیا تھا. کیوپرم میں ٹھنڈی ہوا سے کھانسی ہو جائے گی، لیکن ٹھنڈا پانی پئیں گے تو آرام آ جائے گا. اور کوکس میں بھی یہ بات پائی جاتی ہے، کوکس کیکٹائی میں، کہ کھانسی جو ہو کسی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے سے یا ذرا سا پانی پیا، ٹھنڈا کھانسی ہوئی، اس کے بعد اگر آپ تیز ٹھنڈا پانی دیں گے تو کوکس کیکٹائی کو بھی آرام آ جاتا ہے. اس میں بھی یہ کہتا ہے کہ پینے سے تعلق ہے، مگر برعکس تعلق ہے. ٹھنڈا پانی پینے سے اگر کھانسی بڑھتی ہو تو پھر ڈروسرا پر غور کریں. اور دوسری کھانسیاں جو ہے نا کیوپرم والی، اس میں یاد رکھنا یہ کئی دفعہ ٹھنڈا غذا، ٹھنڈا پانی ٹریگر آف کرتی ہے کھانسی، لیکن آرام بھی ٹھنڈی چیز سے ہی آتا ہے. گرم چیز سے پھر وہ اسپیزم بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. اگر کھٹے کھانے سے کولک ہو جائے، پیٹ درد ہو جائے، تو اس میں ڈروسرا مفید ہے. ڈروسرا کا کھٹائی سے بھی تعلق ہے. یہ ڈروسرا کا پتہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ڈروسرا، یہ مجھے پتا ہے کہ مجھے ڈروسرا کی سب سے زیادہ ضرورت اس دنوں میں پڑا کرتی تھی جب ہمارے دیسی کیکر، ہمارے ربا کے دیسی کیکر پھلیاں لاتے تھے. تمہیں بھی یاد ہے؟ کھائی ہوئی ہے؟ اچھا. پھر کس کا خیال آیا ہے؟ گھر میں لگا ہوا تھا کیکر. ہاں، تبھی پھر کہاں لگا ہوا؟ گجرات میں؟ نہیں، ادھر گاؤں میں گولے کی میں. وہی گجرات ہی ہے نا؟ ڈسٹرکٹ گجرات مراتی میں گاؤں ہے نا. ہاں، وہاں لگا ہوا آپ کے گھر میں دیسی کیکر. اس کے کھانے کے بعد خوب کھانسیاں، کھیتوں میں ہوتے تھے تو باہر کھیتوں میں ہوتے نا، تو جاتے تو پھلیاں توڑ کے کھانسیاں ہوتی تھیں خوب کہ نہیں؟ ان دنوں میں جو کھانسیاں پھیلتی ہیں ان میں ڈروسرا بہت مفید ہے. ابھی بھی ربا میں ہوں گے لوگ کھاتے ہیں، بچوں کو بڑا شوق ہے اس کھانے کا. یہ کھٹی میٹھی پھلیاں بڑی مزیدار ہوتی ہیں، اور اس سے پھر یہ بات سمجھتے ہیں کالی کھانسی پھیلتی ہے ان زمانے میں، مگر پھیلتا کچھ ضرور ہے. یہ تو میرا تجربہ ہے. میں ڈوسرا دیا کرتا تھا، مگر کالی کھانسی بعض سمٹمیٹک ہوتی ہے، بعض واقعتاً وبا پھیلتی ہے. وہ جو وبا والی کالی کھانسی ہے وہ بہت دیر تک پیچھا نہیں چھوڑتی، لیکن یہ جو سمٹمیٹک ہے جلدی ٹھیک ہو جاتی ہے. میرا خیال ہے اس کا تعلق بہت ہے اس سے، کیکر کی پھلیوں کا. اور ان دنوں کی وبا جو ہے وہ اس کی پھلیوں کے ختم ہونے کے ساتھ ہی عام طور پر ڈائی آؤٹ کر جاتی تھی. پیسا کی بچی کو یاد آ رہی ہیں کافی چیزیں بچپن کی اپنی. باقی چیزوں میں اتنی رسپانس نہیں تھی، پھلیوں پہ رسپانس ہے. ماشاء اللہ. سب سے زیادہ اریٹیبل اس کی جو ہے نا پچنگ، وہ اس میں ہے سانس کی نالی میں. ایک تو اوپر کا حصہ ہے نا، اس کو کیا کہتے ہیں اتنے حصے کو؟ لیرنکس. ہاں، لیرنگز. لیکن اس کی جو ہے وہ نیچے لیرنگز، سانس کی نالی، اسی لیے میں نے کہا ہے صرف لیرنگز نہیں ہے، کچھ اوپر تک کچھ نیچے تک اس کا دائرہ پھیلا ہوا ہے. اس لیے ایچنگ جو ہے وہ ایک اسپاٹ کی بجائے اس سارے حصے میں ہوتی ہے، اور کہیں سے بھی اسپیزم شروع ہو جاتا ہے. اور وہ اسپیزم جو ہے بہت تنگ کرتا ہے. ہر تھوڑی دیر کے بعد ایک دم اسپیزم کا احساس پیدا ہوتا ہے، اور ایسے لوگ پھر وہ دم روک کے بیٹھے رہتے ہیں. ہمارے یہاں بعض مریض آتے ہیں میرے پاس، وہ بات کرتے سے پہلے دم تھوڑا سا روک کے رکھتے ہیں تاکہ وہاں وہ آپس میں لگے نہ. جہاں کوئی چیز لگی وہاں اریٹیشن شروع ہو گئی. اس کے لیے ڈروسرا بہت افیکٹو ہے. اور اس کا کروسیو ایگزیما یا کروسیو ایرپشن یاد رکھنا، وہاں جو مستقل بیٹھتا ہے اسپیزم، اس کی وجہ اس کی یہ عادت ہے کہ جہاں ڈروسرا کی انفلمیشن ہو وہ سطحی نہیں رہتی، بلکہ وہاں کچھ نشان ڈال جاتی ہے. یہ
थोड़े से फटाव पैदा कर देती है, और वो फटाव हैं जो मुस्तकिल इसकी याद रखते हैं। इसलिए डोस्टा ज़रूरी है। शुरू में ही ऐसी खांसियों में जहाँ यहाँ एक अजाब किस्म का हर वक्त का उलझाव नज़र आए, और जितना मर्जी आप खांसें वो मुतमिन करने की बजाय उस खांसी को और इरिटेट करता चला जाए, ये डोसरा है।